الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرغونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. الله جل شانه کا ارشاد ہے ان مشرکین سے اللہ تعالی اور اس کے رسول کے ساتھ کوئی معاہدہ کیسے باقی رہ سکتا ہے؟ البتہ جن لوگوں سے تم نے مسجد حرام کے قریب معاہدہ کیا ہے، جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو. بے شک اللہ تعالی متقی لوگوں کو پسند فرماتے ہیں. ان آیات میں اتنی بات تو بالکل واضح اور بے غبار ہے کہ ان میں قریش کے کافروں کا ذکر ہے اور ان کی بد عہدی کا ذکر ہے، اور مسلمانوں کو تاکید کی گئی ہے کہ ان کے قول و قرار پر بھروسہ نہ کریں، اور اگر وہ بد عہدی کریں تو ان کے ساتھ جنگ کی جائے. یہاں تک تو بات بالکل صاف اور واضح ہے. لیکن یہ آیتیں کب نازل ہوئیں اور کس پس منظر میں نازل ہوئیں، اس میں حضرات مفسرین کی رائے مختلف ہیں. حضرات مفسرین کی ایک جماعت کا کہنا یہ ہے کہ یہ آیتیں مکہ مکرمہ کے فتح ہونے سے پہلے اس وقت نازل ہوئی تھیں جب کفار قریش کے ساتھ مسلمانوں نے حدیبیہ میں جو معاہدہ کیا تھا وہ باقی تھا، اور ان آیتوں میں یہ پیشین گوئی کی گئی ہے کہ یہ لوگ اپنے معاہدے پر قائم نہیں رہیں گے، لہذا اگر وہ عہد شکنی کریں تو ان کے ساتھ جنگ کرو، اور اگر وہ دوبارہ عہد کریں تو ان کا اعتبار نہ کرو، کیونکہ وہ زبان سے کچھ کہتے ہیں اور ان کے دل میں کچھ اور ہوتا ہے، اور جب تم ان سے جنگ کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کر کے انہیں رسوا کریں گے، اور اس سے ان مسلمانوں کے دل ٹھنڈے ہو جائیں گے جو ان کے مظالم کے شکار رہے ہیں. اس صورت میں یہ آیتیں سورہ برات کی اس اعلان سے پہلے کی ہیں جو اس میں آیت نمبر 1 سے آیت نمبر 6 تک بیان کیا گیا ہے، جو فتح مکہ کے ایک سال کے 2 ماہ بعد سن 9 ہجری کے موقع پر کیا گیا تھا، اور جس میں یہ اعلان کیا گیا تھا کہ اب ان کافروں سے جہاں بھی ملے جنگ کرو اور انہوں قتل کرو، انہیں ختم کرو. بعض مفسرین کی رائے تو یہ ہے، اور حضرات مفسرین کی دوسری جماعت کا یہ کہنا ہے کہ یہ آیتیں برات کے اعلان سے پہلے کی نہیں ہیں، بلکہ آیت نمبر 1 سے برات کے اعلان کا جو مضمون چلا آ رہا ہے یہ بھی اسی کا حصہ ہے، اور ان میں کافروں سے برات کے اعلان کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ لوگ پہلے ہی معاہدہ توڑ چکے ہیں اور اب ان سے کوئی امید نہیں ہے کہ اگر ان سے کوئی نیا معاہدہ کیا جائے تو یہ اس کی پابندی کریں گے. وجہ یہ کہ مسلمانوں کی جو ان سے دشمنی ہے وہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ اس میں کسی رشتہ داری کا خیال ہو، نہ کسی معاہدے کا، چونکہ فتح مکہ کے موقع پر
اور اس کے بعد قریش کے بہت سے لوگ نئے نئے مسلمان ہوئے تھے اور ان کے کفار قریش کے ساتھ رشتے داریاں تھیں، اس لیے ان کے دل میں قریش کے بارے میں کوئی نرم گوشہ ہو سکتا تھا. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ان کو متنبہ کیا ہے کہ وہ لوگ ان کفار قریش سے دھوکہ نہیں کھائیں، اور دل میں یہ عزم رکھیں گے اگر ان سے لڑنا پڑا تو پوری طاقت کے ساتھ لڑیں گے اور ان کا بھرپور مقابلہ کریں گے. حضرت فرماتے ہیں کہ مجھے یہ دوسری تفسیر زیادہ راجع معلوم ہوتی ہے. اس کے بعد جو ابھی میں نے آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے پڑھا ہے، جس کے اندر یہ ہے کہ البتہ جن لوگوں سے تم نے مسجد حرام کے قریب معاہدہ کیا ہے جب تک وہ تمہارے ساتھ سیدھے رہیں تم بھی ان کے ساتھ سیدھے رہو. اس سے مراد مشرکین کی وہ چوتھی قسم ہے کہ جن سے مسلمانوں نے معاہدہ کیا اور انہوں نے اب تک اپنے معاہدے کا پاس کیا اور اس کی ابھی تک انہوں نے خلاف ورزی نہیں کی، اس سے تعلق ہے ان کا. اور ان سے جو معاہدے کی مدت تھی وہ 9 مہینے تھی، لہذا جب تک وہ اپنے معاہدے کی پاسداری کریں تم بھی پاسداری کرو، اگر وہ سیدھے چلیں تم بھی سیدھے چلو، اور اگر وہ عہد شکنی کریں تو پھر اس مدت کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں، پھر ان کے ساتھ بھی لڑو. آگے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اشترو بآیات اللہ ثمنا قلیلا فصدوا عن سبیلی، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے بدلے دنیا کی تھوڑی سی قیمت لے لینا پسند کر لیا ہے. انہم ساء ما کانوا یعملون، اور اس کے نتیجے میں لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکا ہے. واقعہ یہ ہے کہ ان کے کرتوت بہت برے ہیں، یعنی ان کافروں نے اللہ تعالیٰ کی آیات پر عمل کرنے کے بجائے دنیا کے حقیر فوائد حاصل کرنے کو ترجیح دی ہے. اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں لا يرقبون في مؤمن لا يرقبون في مؤمن الا ملازمه اولئك هم المعتدون، یہ کسی بھی مومن کے معاملے میں کسی رشتہ داری یا معاہدے کا پاس نہیں کرتے اور یہی ہیں جو حدیں توڑنے والے ہیں، لہذا اگر یہ توبہ کر لیں اور نماز قائم کریں اور زکات ادا کریں تو تمہارے دینی بھائی بن جائیں گے. اس میں اللہ پاک نے بیان فرمایا کہ یہ جو کافر جن کے بارے میں آپ سے باتیں کی جا رہی ہیں کہ ان میں سے جو معاہدے کا پاس کریں تم بھی کرو سیدھے چلیں تم بھی سیدھے چلو، وہ اگر خلاف ورزی کریں تو ان سے لڑو، اگر ان میں سے کوئی توبہ کر لے اور نماز قائم کرے زکات ادا کرے تو پھر اس کی توبہ قبول ہے، پھر اس سے لڑنے مرنے کی ضرورت نہیں ہے، پھر وہ تمہارے دینی بھائی ہیں، لہذا ان کو اپنے گلے لگاؤ اور جو تمہارے حقوق ہیں وہی ان کے حقوق ہیں. آگے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وَإِنَّ كَسُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهْدِهِمْ وَتَعَانُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ لَعَلَّهُمْ يَنْتَهُونَ، اور اگر ان لوگوں نے اپنے عہد دے دینے کے بعد اپنی قسمیں توڑ ڈالی ہوں اور تمہارے دین کو تانے دیے ہوں تو ایسے کفر کے سربراہوں سے اس نیت سے جنگ کرو کہ وہ باز آ جائیں، کیونکہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کی قسموں کی کوئی حقیقت نہیں. اس آیت میں قسمیں توڑنے سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایمان لانے کے بعد معاذ اللہ مرتد ہو جائیں، جیسے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بعض قبائل مرتد ہو گئے تھے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے جہاد کیا تھا. اور یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں سے تمہارا معاہدہ تھا اور وہ پہلے ہی عہد توڑ چکے، یا جن سے 9 مہینے کا معاہدہ ہوا ہے وہ اس مدت کے دوران اپنا عہد توڑ دیں تو ان سے جہاد کرو، تو پھر ان سے جہاد. تو یہ جو فرمایا کہ اس نیت سے جنگ کرو کہ وہ باز آ جائیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری طرف سے جنگ کا مقصد ملک گیری نہ ہو، زمین حاصل کرنا نہ ہو، بلکہ یہ ہونا چاہیے کہ تمہارا دشمن اپنے کفر اور ظلم سے باز آ جائے. یہ بڑا اہم نقطہ اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے اور ہمارے لیے ایک بہت بڑی اس میں تعلیم ہے. وہ یہ کہ اسلام کے اندر کافروں سے لڑنا زمین حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، دولت حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے، اپنی سلطنت کو بڑا بنانے کے لیے نہیں ہے، دین کی سربلندی کے لیے. اسی سے اسلام اور غیر اسلام الگ ہو جاتا ہے. غیر مسلموں کے ہاں جو لڑائی ہوتی ہے وہ عام طور پر اپنے ملک کو وسعت دینے کے لیے ہوتی ہے، اپنی دھاک بٹھانے کے لیے ہوتی ہے، اپنی قوت کا مظاہرہ ہوتی ہے تاکہ دنیا میں ہمارا سکہ جمے اور ہماری سلطنت سب سے بڑی ہو وغیرہ وغیرہ. یعنی ان کے پیش نظر لڑائی کے اندر دنیا ہی دنیا ہوتی ہے، بس یہ غیر مسلموں کا طریقہ ہے دنیا کے اندر دوسروں سے لڑنے کا. اسلام یہ نہیں سکھاتا. اسلام میں جہاد اور کافروں کی لڑائی کا مقصد اپنے ملک کو وسعت دینا نہیں ہے، بلکہ 3 اہم مقصد ہیں جو قرآن و حدیث سے جہاد کے لیے ثابت ہیں کہ مسلمان جہاد کیوں کرتے ہیں، کیا اس کی غرض و غایت ہے، کیا اس کا مقصد ہے. تو پہلا مقصد ہے اعلاء کلمۃ اللہ، اللہ کے دین کو سربلند کرنا. مسلمان اس لیے کافروں سے لڑتے ہیں تاکہ اللہ کا دین بلند ہو،
اللہ تعالیٰ کا نام اونچا ہو. وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ روئے جو زمین اللہ پاک نے بنائی ہے اس میں اللہ پاک نے یہ چاہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے احکام یہاں پر جاری و ساری ہو اور اس کے نتیجے میں امن عالم قائم ہو, دنیا میں امن و امان قائم ہو, فساد کا خاتمہ ہو. اور ظاہر ہے کہ اس کا سر چشمہ دین ہے, لہذا جہاد کا پہلا مقصد یہ ہے کہ زمین کے اندر امن و امان قائم ہو اور لوگ اللہ تعالیٰ کے غلام اور تابعدار اور عبادت گزار ہوں, کوئی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والا نہ ہو. جب یہ ہے تو لہذا اس دنیا میں کسی کافر کو حکومت کرنے کا حق نہیں ہے کیونکہ وہ دنیا میں فساد پھیلانے کے داعی ہے. کافر ان سے لڑیں گے تو اس لیے لڑیں گے تاکہ ان کی حکومت ختم اور اللہ تعالیٰ کی حکومت قائم اور اس کے نتیجے میں فساد ختم, امن و امان قائم. اور امن و امان کا مطلب یہ کہ تمام لوگ آزادی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکیں, نماز پڑھ سکیں, زکوٰۃ ادا کریں اور دیگر جو اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں ان کو بجا لائیں اور اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہ ہو. تو پہلا مقصد یہ ہے. تو مسلمانوں کی تو لڑائی بھی اللہ ہی کے واسطے ہے, نہ اپنی ذات کے لیے, نہ دنیا حاصل کرنے کے لیے, نہ سلطنت کو وسیع کرنے کے لیے. نمبر دو, کثر شوکت الکفر, کافروں کی جو طاقت ہے اور قوت اور شوکت ہے اس کو پارا پارا کیا جائے. یہ اسلام کا مقصد کہ اس دنیا میں کافر ایسے غالب اور حاوی نہ رہیں کہ دنیا میں ان کا غلبہ ہو اور اللہ کے دین کا نفاذ مجروح ہو یا کمزور ہو یا دب جائے یا رکاوٹ ہو. تو جہاد کا دوسرا مقصد یہ ہے کہ کافروں سے لڑو تاکہ ان کی شوکت پارا پارا ہو اور مسلمانوں کی شوکت قائم اور دائم ہو. اور تیسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد, نصرت دین اللہ, اللہ تعالیٰ کے دین کی نصرت, کہ اللہ تعالیٰ کا دین زمین پر جتنا طاقت کے ذریعے پھیلتا ہے بغیر طاقت کے اتنا نہیں پھیلتا, کیونکہ انسانوں کی طبیعتیں مختلف ہیں. بعض تو وہ ہیں جو کہ زبان سے ہی مان لیتے ہیں اور بعضوں کی طبیعت ہوتی ہے شریر, سرکشی اور نافرمانی کی, وہ بغیر پٹائی کے مانتے نہیں ہیں. جیسے اردو میں مثل مشہور ہے, لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں جاتے. تو بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو ملاتے مارنی پڑتی, ان کی پٹائی کرنی پڑتی ہے, اس کے بغیر وہ باز نہیں آتے. لہذا جہاد کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ جہاد کیا جائے تاکہ جو لوگ نرم رویے سے اور زبانی باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں, جب ان کی پٹائی ہوگی تو دماغ سیدھا ہو جائے گا اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے آگے سر جھکا دیں گے. تو اسلام کے اندر تو جہاد کی بنیاد ہی اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی ہے. اپنے حکومت کو وسیع کرنا یا دنیا کے مفادات حاصل کرنا یہ مقصد نہیں ہے. آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, الا تقاتلون قوما نکسوا ایمانهم وهموا باخراج الرسول وهم بدؤوكم اول مره اتخشونهم فالله حق ان تخشوه ان كنتم مؤمنين. کیا تم ان لوگوں سے جنگ نہیں کرو گے جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑا اور اللہ کے رسول کو وطن سے نکالنے کا ارادہ کیا, اور وہی ہیں یہ جنہوں نے تمہارے خلاف چھیڑ چھاڑ کرنے میں پہل کی ہے, کیا تم ان سے ڈرتے ہو؟ اگر ایسا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بات کا زیادہ حق رکھتا ہے کہ تم اس سے ڈرو اگر تم مومن ہو. سبحان اللہ. مطلب یہ کفار مکہ سے جو حدیبیہ کے اندر صلح ہوئی تھی جس کی مدت 10 سال تھی, اس میں سب سے پہلے کافروں نے ظلم شروع کیا اور انہوں نے ہی یہ حدیبیہ کا معاہدہ سب سے پہلے توڑا. جب توڑا تو بس پھر اب ان سے کیا ڈرنا اور ان سے لڑنے میں کیا دریغ کرنا, بلکہ اللہ تعالیٰ اس لائق ہے کہ ان سے ڈرا جائے بشرطے کہ تم مومن ہو. لہذا اللہ تعالیٰ فرمائے, قاتلوہم یعذبہم اللہ بیعیدہم ویخزہم وینصرکم علیہم ویشفی صدور قوم مومنین. ان سے جنگ کرو, ان کافروں سے جنگ کرو تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے ہاتھوں سے ان کو سزا دلوائے اور ان کو رسوا کرے اور ان کے خلاف تمہاری مدد کرے اور مومنوں کے دل ٹھنڈے کر دے. یعنی وہ ایماندار جو بےچارے ان کے ظلم و ستم کا نشانہ بنے تھے, ان کے دل ٹھنڈے ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ ان کے دل کی کڑھن دور کر دے. سبحان اللہ. اور جس کی چاہے اور اللہ تعالیٰ جس کی چاہے توبہ قبول کر لے, اور اللہ تعالیٰ کامل علم والے اور حکمت والے ہیں. اس میں اس طرح اشارہ فرمایا کہ یہ جو کفار ہیں جنہوں نے حدیبیہ کے اندر معاہدہ کیا تھا اور پھر انہوں نے اس کو توڑا اور اس کی خلاف ورزی کی اور اس کے نتیجے میں تم کو من جانب اللہ یہ حکم ملا ہے کہ ان سے لڑو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بعض ان میں سے توبہ کر کے ایمان لے آئے. تو اگر وہ توبہ کر لیں ایمان لے آئے تو پھر لڑنے کی ضرورت نہیں. سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ کیا کیسا عدل ہے, کیسا انصاف ہے کہ ایک طرف کافر معاہدہ کر کے توڑ بھی رہے
خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں، مسلمانوں پر ظلم و ستم بھی ڈھا رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان سے لڑنے کا حکم بھی دے رہے ہیں، اور یہ بھی فرما رہے ہیں کہ بھئی تمہارے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو عذاب دیں، ان کو رسوا و ذلیل کریں، لیکن ساتھ ساتھ نرم گوشہ بھی موجود ہے کہ لیکن اس کے باوجود اگر ان میں سے کوئی اپنے کیے پر نادم ہو کر کے ایمان لے آئے، توبہ کر لے، تو ہمارے حضرت کا دروازہ کھلا ہوا ہے اس کے لیے. وجہ یہ کہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں پر مہربان ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اصلاً اپنے بندوں پر مہربان ہے. کوئی حد سے آگے بڑھ جائے تو پھر اس کی کیے کی سزا تو اس کو ملنی ہے، وہ تو سب کو ملتی آئی ہے، ملے گی، اور سزا ملنے سے پہلے پہلے اگر کوئی باز آ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ کا پھر وہی رحمت کا معاملہ اس کے ساتھ برقرار رہے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ اس کو معاف کرنے، درگزر کرنے اور اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے. سبحان اللہ. اس لیے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. جو وہ اتنے بڑے بڑے پاپی اور نافرمانوں کو، کافروں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ہمارے اور آپ کے گناہ کی کیا حیثیت ہے؟ لہٰذا کوئی بھی اپنے کسی کیسے بڑے سے بڑا گناہ ہو، بس اس کی وجہ سے مایوس نہ ہو، اللہ تعالیٰ سے امید رکھے اور گڑ گڑا کر معافی مانگ لے، اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کر لے، اور اگر کسی بندے کی حق تلفی کی ہے تو اس سے ہی معافی مانگ لے، پھر معاملہ صحیح ہو جائے گا. سبحان اللہ. آگے اللہ پاک فرماتے ہیں، ام حسبتم ان تترکوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون. بھلا کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تمہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ اللہ اکبر. اللہ بھلا کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تمہیں یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ حالانکہ ابھی اللہ تعالیٰ نے یہ تو دیکھا ہی نہیں کہ تم میں سے کون لوگ جہاد کرتے ہیں، اور اللہ اس کے رسول اور مومنین کے سوا کسی اور کو خصوصی رازدار نہیں بناتا، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے پوری طرح باخبر ہے. اس میں بظاہر اشارہ ہے ان مسلمانوں کی طرف جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے ہیں. بہت سے کافر مکہ مکرمہ کے فتح ہونے کے انتظار میں تھے کہ مکہ مکرمہ اگر فتح ہو جاتا ہے تو ہم بھی مسلمان ہو جائیں گے، کیونکہ اب دنیا میں رہنے کا کوئی اور موقع ہے نہیں، اور اگر مکہ مکرمہ فتح نہیں ہوتا تو اپنے پرانے مذہب پر ہی رہیں گے، پھر ہمیں کون چھڑے گا، اس انتظار میں تھے. وجہ یہ کہ مسلمانوں کی طاقت کا سرچشمہ مدینہ منورہ تھا اس زمانے میں، اور کافروں کی طاقت کا سرچشمہ مکہ مکرمہ تھا، اور اصل جنگ کفار مکہ اور مسلمانوں نے مدینہ طیبہ کے درمیان، باقی جو کافر تھے دائیں بائیں والے وہ سب کیا کہتے ہیں کفار مکہ کے ہم نوا یا ان کے مددگار تھے، اصل لڑائی کفار مکہ سے تھی. اس لیے مسلمانوں کا اصل مقصد بھی یہ تھا کہ مکہ مکرمہ بالآخر فتح ہونا چاہیے، اور یہ جو مرکز ہے کفر کا یہ ختم ہونا چاہیے، اور یہاں ان کی حکومت ہمیشہ کے لیے ختم ہو، اور مسلمانوں کی حکومت یہاں پر قائم ہو، اور دائمی امن و امان یہاں پر بحال ہو. تو جو لوگ انتظار میں تھے کہ مکہ مکرمہ فتح ہو تو ہم مسلمان ہوں ورنہ نہیں، ان کے بارے میں بظاہر یہ آیا، کیونکہ وہ جو مسلمان ہو گئے تھے ابھی تک انہیں جہاد میں شرکت کا موقع نہیں ملا تھا. ورنہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جتنے بھی مسلمان مدینہ طیبہ پہنچے تھے انہوں نے تو تمام جنگوں میں تقریباً حصہ لیا ہے، ورنہ اکثر میں تو انہوں نے حصہ لیا ہی ہے. تو اس آیت میں ان نو مسلموں سے کہا جا رہا ہے کہ اب انہیں جہاد کے لیے تیار رہنا چاہیے، اور اللہ پاک نے جو سورہ برات میں کافروں کو قتل کرنے کا عام اعلان کیا ہے، اس کے بعد کوئی بڑی جنگ تو پیش نہیں آئی، لیکن ان حضرات کو بھرپور طاقت سے تیار رہنے کا تاکید حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی رشتہ داریوں کی وجہ سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نے جو کافروں سے برات کا اعلان کیا ہے اور لڑائی کا اعلان کیا ہے اس پر عمل کرنے میں یہ ہچکچاہٹ محسوس کریں. اسی لیے جہاد کے ساتھ ساتھ یہ بھی اس آیت میں فرمایا گیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ، اس کے رسول اور ایمانداروں کے سوا کسی اور سے دوستی یا رازداری کا خصوصی تعلق نہ رکھے. اس لیے کہ مسلمان اور کافر ایسے ہیں جیسے آگ اور پانی، دونوں میں کوئی تعلق نہیں ہو سکتا. کافر الگ ایک جماعت کا نام ہے، مسلمان ایک جماعت کا نام ہے، مسلمان بھائی بھائی ہیں، لیکن مسلمان اور کافر بھائی بھائی نہیں ہو سکتے. جب نہیں ہو سکتے تو ان کے درمیان گہری دوستی بھی نہیں ہو سکتی، گہرا تعلق بھی نہیں ہو سکتا، رازداری والا تعلق بھی نہیں ہو سکتا. ہاں معاملات کی حد تک ان سے معاملات کیے جا سکتے ہیں، اور رواداری کے ساتھ ان سے ملنے جلنے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کا مسلمان کا ان سے کوئی تعلق اور کوئی واسطہ نہیں. تو بہرحال اس آیت میں اللہ پاک نے ان نو مسلموں کو جو فتح مکہ کے موقع پر ایمان لائے تھے، کافروں سے لڑنے کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا ہے.
اور پھر جیسے پہلے گزر چکا ہے کہ غزوہ حنین میں یہ 2009 مسلم تو اس سے پہلے کبھی کسی جہاد میں شریک نہیں ہوئے تھے شریک ہوئے. غزوہ حنین میں 10,000 تو وہ سچے اور پکے مسلمان تھے جو مدینہ منورہ سے حضور کے ساتھ مکہ مکرمہ فتح کرنے کے لیے تشریف لائے تھے. اور پھر جب مکہ مکرمہ فتح ہو گیا تو کفار مکہ جوک در جوک مسلمان ہونے لگے اور اسلام قبول کرنے لگے. پھر ان میں سے 2,000 حضور کے ساتھ شوق جہاد میں غزوہ حنین میں شریک ہوئے. چونکہ انہوں نے کبھی آج تک لڑائی دیکھی نہیں تھی، کبھی ان کی کبھی دشمن سے ایسی لڑائی ہوئی نہیں تھی، لہذا جو ہی یہ لوگ غزوہ میدان حنین میں اترے اور مقابلہ ہو گیا ایسے کافروں سے جو انتہائی نشانہ باز، تیر انداز اور جنگجو تھے، تو وہ پہلے سے اپنے مورچوں میں جم کر بیٹھ گئے تھے، اور یہ بیچارے تقریباً نہتے اور ناتجربہ کار تھے. تو جو ہی وہاں سے تیروں کی بارش ہوئی ان کے پاؤں کھڑ گئے اور یہ ادھر ادھر بھاگنے لگے. لیکن جو سچے اور پکے مسلمان تھے جو مدینہ طیبہ سے آپ کے ساتھ آئے تھے وہ اس میں مبتلا نہیں ہوئے، وہ تو جم کر لڑتے رہے. ہاں آگے پیچھے کم زیادہ تعداد حضور کے ساتھ صحابہ کرام کی ہوتی رہی، لیکن بہرحال وہ اصلا نہیں بھاگے. اور پھر آخر اللہ پاک نے مدد فرمائی اور پھر یہ جو 9 آموز لڑنے والے 9 مسلم تھے پھر یہ بھی الحمدللہ شریک جہاد ہو گئے اور اللہ پاک نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی اور زبردست مال غنیمت عطا فرمایا. اس آیت میں اللہ پاک نے لڑنے کے لیے ان کے کہا کہ تیار رہو، پھر آگے جو ہے وہ غزوہ فتح مکہ کے بعد غزوہ حنین میں ان کی بھی فی الجملہ شرکت ہو گئی. آگے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ما کان المشرکین یعمرو مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم فی النار هم خالدون. مشرکین اس بات کے اہل نہیں ہیں کہ وہ اللہ کے مسجدوں کو آباد کریں، حالانکہ وہ خود اپنے کفر کے گواہ بنے ہوئے ہیں. ان لوگوں کے تو اعمال ہی غارت ہو چکے اور دوزخ ہی میں ان کو ہمیشہ رہنا ہے. اس آیت میں اللہ پاک نے مشرکین مکہ کی تردید فرمائی ہے. مشرکین مکہ اس بات پر فخر کیا کرتے تھے کہ وہ مسجد حرام کے پاسبان اور اس کا خادم ہے، اس کی خدمت، دیکھ بھال اور تعمیر جیسے نیک کام وہ انجام دیتے ہیں، لہذا انہیں مسلمانوں پر فوقیت حاصل ہے. چونکہ ہم مسجد حرام کے خادم ہیں اور ہر طرح کا ہم اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، تو بس ہم بہتر اور مسلمان ہم سے کم تر. اس آیت نے ان کے اس گمان کو باطل قرار دی، اور وہ اس طرح کہ مسجد حرام یا کسی بھی مسجد کی خدمت یقیناً بڑی عبادت ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ایمان بھی ہو. سبحان اللہ. لیکن شرط یہ ہے کہ ایمان بھی ہو، اس لیے کہ مسجد کا اصل مقصد مسجد کو بنانا نہیں ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو اس کی عبادت میں شریک نہ ٹھہرایا جائے. اب اگر بنیادی مقصد ہی اس کے اندر مفقود ہو اور بنیادی مقصد ہی اس کے اندر موجود نہ ہو، تو پھر مسجد خدمت کا فائدہ کیا ہوا؟ اور کفار مکہ نے یہی حال کیا ہوا تھا. ایک تو خانہ کعبہ کے چاروں طرف جو ہے انہوں نے 364 بت رکھے ہوئے تھے. ارے بھائی، اللہ کا گھر ہے، خانہ خدا ہے، تو خانہ خدا میں تو خدا کی عبادت ہونی چاہیے نا. یہ 360 بت کہاں سے لا کے تم نے یہاں رکھ دیے؟ اس کا خانہ کعبہ سے کیا تعلق، کیا واسطہ؟ تو جو خانہ کعبہ کا اور مسجد حرام جو اس کے چاروں طرف ہے، اس کا بنیادی مقصد تو صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت تھی، وہ تو تم نے ختم کر دی. اب اس کی تعمیر کرنے سے اور اس کی صفائی کرنے سے اور اس کی خدمت کرنے سے حاصل کیا؟ کچھ بھی نہیں. ایسے زمانہ جاہلیت میں ایک بڑی بدترین رسم تھی کہ بعض کفار مکہ جب بیت اللہ کا طواف کرنے آتے تھے تو جو لوگ مکہ مکرمہ کے رہنے والے تھے اور کافر تھے، ان سے کہتے تھے کہ بھائی ہم تو ناپاک ہیں، ہمارے کپڑے تو ناپاک ہیں، ہم ان کپڑوں میں تو طواف کر نہیں سکتے، بھائی تم اپنا جوڑا ہمیں دے دو، اسے پہن کر کے ہم طواف کر لیں گے. اب ظاہر ہے سب کو تو جوڑے مہیا نہیں کیے جا سکتے، کسی کو مل جاتا تو
تو وہ اسے پہن کر کے طواف کر لیتا، اور نہیں تو اپنے کپڑے اتار کر ننگے ہی طواف کر لیا کرتا. اب بھلا بتاؤ، بیت اللہ کے ارد گرد ننگے طواف کرنا کس قدر بے حرمتی کی بات ہے، بدوی کی بات ہے، کس قدر بے حیائی کی بات ہے. یہ ان کی حرکت تھی اور یہ ان کی کیا کہتے ہیں ان کا کرتوت تھا. تو انہوں نے تو بیت اللہ کی خدمت کر کے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کو وہاں پر پیدا کیا ہوا تھا اور اجاگر کیا ہوا تھا کہ بتوں کی پرستش بھی وہیں ہو رہی ہے، ننگے طواف بھی بیت اللہ کا ہو رہا ہے. تو اللہ پاک نے اس آیت میں فرمایا کہ بھئی کفر کے ساتھ اور حالت شرک کے ساتھ کوئی بھی مسجد حرام کا پاسبان بننے کا اہل نہیں، وہ خادم اور خدمت گزار نہیں بن سکتا. اور آیت نمبر 28 جو آگے آ رہی ہے اس میں اللہ پاک نے صاف صاف یہ حکم سنا دیا ہے کہ اب ان کاموں کے لیے کوئی کافر مسجد حرام قریب نہیں آ سکتا. مسجد حرام کی خدمت کرنے کے لیے صاحب ایمان ہونا ضروری ہے، کافر اس کا اہل نہیں ہے. آگے فرماتے ہیں انما یامر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ واتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. اجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. اللہ تعالیٰ کے مسجدوں کو تو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر ایمان لائے ہوں اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں اور اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور سے نہ ڈریں. ایسے لوگوں سے تو یہ توقع ہو سکتی ہے کہ وہ صحیح راستہ اختیار کرنے والوں میں شامل ہوں گے. آگے فرماتے ہیں کیا تم لوگوں نے حاجیوں کو پانی پلانے اور مسجد حرام کے آباد رکھنے کو اس شخص کے اعمال کے برابر سمجھ رکھا ہے جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان لایا ہے اور جس نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ سب برابر نہیں ہو سکتے، اور اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو منزل مقصود تک نہیں پہنچاتے. اس آیت میں اللہ پاک نے یہ بھی اصول بتلا دیا ہے کہ یاد رکھو سارے نیک کام ایک درجے کے نہیں ہوتے. سبحان اللہ، مثلا اگر کوئی شخص فرائض تو ادا نہ کرے اور نفلی عبادتوں میں لگا رہے تو یہ کوئی نیکی نہیں ہے. ایسے ہی حاجیوں کو پانی پلانا بے شک نیک کام ہے مگر وہ نفلی کام ہے. ایسے مسجد حرام کی دیکھ بھال بھی بعض حیثیتوں سے بہت سے بہت فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں ہے. اور بعض حیثیتوں سے نفلی عبادت ہے. اب یہ تو ہو گئی نفل یا بہت سے بہت فرض کفایہ، اور دوسری طرف ایمان لانا یہ فرض عین ہے اور انسان کے نجات کی بنیادی شرط ہے. اور جہاد بھی کبھی فرض عین ہوتا ہے کبھی فرض کفایہ. جب دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہو گیا، مسجد حرام کی خدمت یہ نفل یا فرض کفایہ، اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا جہاد کرنا یہ فرض عین یا فرض کفایہ. ایمان لانا تو فرض عین ہے ہی ہے، جہاد کبھی فرض عین کبھی فرض کفایہ. لہذا مسجد کی پاسبانی خدمت کی وجہ سے اپنے آپ کو ایمانداروں سے افضل سمجھنا غلط ہے. اس کی وجہ سے کسی کافر و کسی مومن پر فوقیت حاصل نہیں ہو سکتی. سبحان اللہ، بس یہی تک رہے گا. اللہم لک الحمد لا نسی سنان علیکہ انت کما سنیتا علی نفسک. اللهم لك الحمد لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. آپ کا بڑا فضل ہے، بڑا کرم ہے، بڑا انعام ہے کہ آپ نے ہمیں اپنے کلام پاک کو پڑھنے سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائی. یا اللہ آپ نے ہم پر بڑا احسان اور انعام فرمایا
کہ آپ نے ہمیں اپنی ذات اقدس پر ایمان لانے کی توفیق دی، اپنے حبیب پر ایمان لانے کی توفیق دی، اپنے کلام پاک پر ایمان لانے کی توفیق دی، اور اس کے پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق دی. یا اللہ آپ کو آپ کی اسی رحمت کا واسطہ ہمیں توفیق کے عمل بھی عطا فرما. یا اللہ ہمیں توفیق کے عمل بھی عطا فرما. یا اللہ اپنے کلام پاک کے مطابق ہمیں اپنی ساری زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کو ہمارے لیے بے حد آسان فرما، اس کو ہمارے لیے بے حد آسان فرما. اپنے حبیب کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. ہمیشہ اتباع سنت، اتباع شریعت کی توفیق عطا فرما. ہماری اولاد و نسل کو یا اللہ فراوانی کے ساتھ یہ دولت نصیب فرما. یا اللہ ہمیں ہماری اولاد و نسل کو فراوانی کے ساتھ یہ نعمت عطا فرما. یا اللہ یہ سعادت عطا فرما. یہ سب یا اللہ آپ ہی توفیق دینے والے ہیں اپنے فضل سے، اپنے کرم سے. ایک یا اللہ ہر آزمائش سے ہماری حفاظت فرمانا. یا اللہ ہمیں کسی طرح کا امتحان ہمیں امتحان میں نہ ڈالنا، بغیر امتحان کے یا اللہ اپنی تابعداری نصیب فرما. یا اللہ اپنی تابعداری نصیب فرما. یا اللہ ہمارا خاتمہ کامل اور خالص ایمان پر فرما.